अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे शौहर को फौत हुए अभी चौथा रोज था कि दरवाज़ा ज़ोर ज़ोर से बजने लगा। मेरी 13 साल की बेटी ने जब दरवाज़ा खोला तो मकान मालिक ने गंदी नज़रों से उसको देखते हुए कहा, अगर कल रात तक 2 महीने का किराया अदा नहीं किया तो अपनी माँ से कहो अपना बंदोबस्त कर ले। मेरी बेटी ने उसकी नज़रों से घबरा कर दरवाज़ा बंद कर दिया, भाग कर मेरे सीने में छुप गई। वो रात हम दोनों माँ बेटी पर क़यामत बनकर गुज़री। जैसे ही सुबह की अज़ान हुई, मैंने बराबर में सोई हुई बेटी को देखा, तकिया उठाकर जैसे ही उसके मुँह पर रखने लगी, दरवाज़ा ज़ोर-ज़ोर से बजने लगा। जब दरवाज़ा खोला तो ये देखकर मेरे सर पर आसमान गिर गया कि सामने मेरा नाम महमूद है। मेरे माँ-बाप को जब ये महसूस हुआ कि अब वक़्त आ गया है मेरी शादी कर दी जाए, तो उन्होंने रिश्ते देखने शुरू कर दिए। लेकिन मेरी ज़िंदगी में पहले ही एक ऐसा शख़्स आ चुका था, जिसके बगैर मैं अपने आप को मुकम्मल तसव्वुर नहीं कर सकती थी। उसका नाम अमजद था। मैं उससे बेहद मोहब्बत करती थी। इतनी मोहब्बत कि उसके बगैर साँस लेना भी दुश्वार महसूस होता था। मैंने जब देखा कि घरवाले संजीदा हो चुके हैं, तो मैंने अमजद से कहा कि वो अपने घरवालों को लेकर हमारे घर रिश्ता लेकर आए, क्योंकि मैं किसी सूरत उसे खोना नहीं चाहती थी। अमजद ने हिचकिचाते हुए कहा कि वो डरता है कि मेरे घरवाले इस रिश्ते को कबूल नहीं करेंगे। मैंने उसे हौसला दिया और कहा कि मोहब्बत सच्ची हो तो कोई ताकत उसे रोक नहीं सकती। उसने मेरी बात मान ली और कुछ दिन बाद अपने वालिदैन को साथ लेकर मेरे घर आ गया। लेकिन जैसे ही मेरे माँ-बाप को ये इल्म हुआ कि अमजद का ताल्लुक किसी और बरादरी से है और उनकी नज़र में वो ज़ात-पात के हिसाब से कमतर है, उन्होंने फ़ौरन इस रिश्ते से इनकार कर दिया। उनके अल्फ़ाज़ मेरे दिल पर पत्थर की तरह लगे। उन्होंने साफ कहा कि हम नीच ज़ात में बेटी नहीं देते। मैंने हार मानने से इनकार कर दिया। मैंने फिर से कोशिश की कि किसी तरह अपने वालिदैन को राज़ी कर सकूँ। मैंने उनके सामने अपने जज़्बात रखे। मैंने कहा कि मोहब्बत बरादरी नहीं देखती। मैंने कहा मैं खुश इसी में पाऊँगी कि अगर मेरी शादी अमजद से हो जाए, लेकिन वो ना माने। वो अपनी ज़िद पर कायम रहे। एक दिन अमजद फिर से आया, इस बार वो अकेला था। उसने कहा, वो एक आखिरी बार बात करना चाहता है। लेकिन मेरे माँ-बाप ने ना सिर्फ उसे घर से निकाल दिया, बल्कि उस पर हाथ भी उठाया। उस दिन मेरा दिल टूट गया। लेकिन मेरी मोहब्बत नहीं टूटी। मुझे साफ-साफ महसूस होने लगा कि मेरे माँ-बाप मेरी खुशी नहीं चाहते। उन्होंने ज़बरदस्ती मेरी शादी एक और जगह तय कर दी। वो कहते थे, वो लड़का हमारी ज़ात से है, खाता-पीता घर है, हमें क्या चाहिए? लेकिन मेरे दिल को तो कुछ और चाहिए था। मैंने अमजद से वादा किया था कि चाहे कुछ भी हो जाए, मैं उसकी बनूँगी और वो भी अपनी बात पर कायम था। मैंने एक रात जब सब सो गए तो अपने चंद कपड़े उठाए, अमजद के साथ भाग गई। मुझे मालूम था कि कदम बहुत खतरनाक है, ये रास्ता आसान नहीं है, लेकिन हमारे पास और कोई रास्ता ही नहीं था। हम दोनों ने बहुत कोशिश की कि कोई छोटा-सा किराए का मकान मिल जाए। आखिरकार हमें एक जगह मिल गई। लेकिन उसका मालिक बहुत ही बदज़ुबान और बदतमीज़ आदमी था। उसकी आँखों में अजीब-सी लालच थी, लेकिन हमारे पास कोई और सहारा नहीं था। हमने उसी मकान में रहना शुरू कर दिया। अमजद ने फ़ौरन मज़दूरी ढूँढनी शुरू की। उसके पास कोई हुनर नहीं था, लेकिन मेहनत की ताकत बहुत थी। वो दिन भर काम करता और रात को मेरे पास आकर मुस्कुराता, जैसे दुनिया की सारी थकन मेरी मुस्कुराहट से मिट जाती हो। हमारे पास ना बिस्तर था, ना बर्तन, ना पंखा, ना अच्छी खुराक, लेकिन हम दोनों के दिल एक-दूसरे के साथ थे और यही हमारा सरमाया था। अल्लाह ने कुछ महीनों में ही मेरी गोद भर दी और साल बाद मेरी बेटी पैदा हुई। जब मैंने पहली बार उसे गोद में लिया, तो मुझे लगा कि हमारी मोहब्बत का फूल खिल चुका है। गुर्बत के बावजूद हम खुश थे, क्योंकि हम एक-दूसरे का साथ निभा रहे थे। वक़्त गुज़रता गया, बेटी बड़ी होती गई, साथ ही साथ हमारी ज़रूरियात भी बढ़ती गईं। लेकिन आमदन वही की वही रही। एक दिन अमजद ने थके हुए लहजे में मुझसे कहा, हम कब तक यूं ही गुजारा करते रहेंगे? कभी तो कुछ बड़ा करना होगा। मैंने पूछा, क्या करोगे? ना तुम्हारे पास डिग्री है, ना तजर्बा, ना कोई सहारा। उसने कहा कि वो कुछ सोच रहा है, लेकिन वो काम कानून के दायरे से बाहर है। मैंने फौरन कहा, अगर तुम वाकई मुझसे मोहब्बत करते हो तो फिर मेरी एक बात मानो। मैं इन औरतों में से नहीं हूं जो शौहर से सिर्फ पैसे मांगती हैं, चाहे वो जैसे भी आए। मैं तुम्हें कभी इजाजत नहीं दूंगी कि तुम कोई गैर कानूनी रास्ता इख्तियार करो। उसने मेरी तरफ देखा और देर तक कुछ नहीं बोला। फिर बोला, मैं वादा करता हूं तुम्हें कभी शर्मिंदा नहीं होने दूंगा।
मेरी बेटी सोनिया वक्त के साथ साथ अजीब सी चमक के साथ जवान हो रही थी। उसकी आंखें दूध जैसी थीं, आंखें नीली माइल थीं, बालों की चमक धूप में सुनहरी हो जाती थी। उसका कद उसकी उम्र की लड़कियों से खासा ऊंचा होता जा रहा था। वो जब बाहर निकलती तो लोगों की नजरें खुद ब खुद उसकी तरफ उठ जाती। मैं माँ थी, मैं जानती थी कि मेरी बेटी आम बच्चियों से मुख्तलिफ है। मैंने अपने शौहर से एक दिन कहा कि हमारी सोनिया तो दिन ब दिन इतनी खूबसूरत हो रही है कि दिल घबराता है। उसने हंसते हुए कहा, तुम्हें क्यों परेशानी है? माँ बाप खूबसूरत हों तो औलाद भी खूबसूरत होती है, ये तो फख्र की बात है। मैंने धीमी आवाज में कहा, फख्र अपनी जगह, लेकिन जमाना वैसा नहीं रहा जैसे पहले होता था। लोग अब नजर से भी नोच लेते हैं। हम गरीब लोग हैं, ना कोई सिक्योरिटी है ना कोई सहारा, तो फिर अपनी बेटी की हिफाजत कैसे करेंगे? मेरा शौहर हमेशा की तरह पुरअमीद लहजे में बोला, जब तक मैं जिंदा हूं, आंख भी बुरी नीयत से सोनिया की तरफ नहीं देख सकती। और तुम खुद भी इसकी माँ हो, इसका ध्यान रखो। वैसे भी तुम हर वक्त यूं ही बिला वजह की फिक्र में रहती हो। मुझे तो तुम्हारी ये आदत अब मजाहिया लगने लगी है, लेकिन मेरी परेशानी सिर्फ मेरी बेटी की खूबसूरती तक महदूद नहीं थी। मेरे शौहर का रवैया कुछ दिनों से बदला बदला लग रहा था। वो सुबह तो काम पर निकलता, लेकिन शाम के बाद अक्सर घर वापस नहीं आता। जब मैं पूछती कि कहाँ थे, तो या तो टाल देता या कहता काम था, ज्यादा सवाल ना किया करो। मैंने 2-3 मर्तबा नरमी से बात की कि अगर कोई मुश्किल है या कोई परेशानी है तो मुझे बताओ, लेकिन उसने कुछ ना बताया। मैं बेबस हो गई थी। मेरे पास कोई भाई था, ना कोई ऐसा रिश्तेदार जिससे मैं ये सब बांट सकती। मैंने कई बार दिल में सोचा, शायद वो किसी परेशानी में है और मुझे बताना नहीं चाहता। लेकिन एक बात मेरे दिल को बहुत ज्यादा खटकने लगी थी कि हमारा मकान मालिक भी बहुत बदतमीज था। अगर किराया 1 महीना भी लेट हो जाता तो वो फौरन बिजली पानी और गैस बंद करवा देता और इतनी धौंस से बात करता जैसे हम उसके गुलाम हों। हालांकि किराया देते थे और साफ सुथरी जिंदगी गुजारने की कोशिश करते थे। मैंने सुना था कि कुछ मकान मालकिन ऐसे भी होते हैं जो एक एक साल किराया ना लेने के बावजूद इज्जत से बात करते हैं और आखिर में बस इतना कहते हैं कि अगर किराया नहीं दे सकते तो मकान खाली कर दो। लेकिन हमारा मकान मालिक हर महीने की आखिरी तारीख को ऐसे चिल्लाता था जैसे हम चोर हों। मैं दिल ही दिल में दुआ करती कि अल्लाह कोई रास्ता निकाले। एक दिन मेरे शौहर ने शाम को बैठे बैठे कहा, हम कब तक यूं ही जिएंगे? हम हमेशा के लिए ऐसे ही रहेंगे? क्या हमारी तकदीर कभी नहीं बदलेगी? मैंने कहा, हमसे भी बुरे हालात में लोग जी रहे हैं। हम परवरदिगार का शुक्र अदा करें। ये जिंदगी अगर आजमाइश है तो हमें सब्र के साथ इसका सामना करना होगा। उसने सर हिलाया और बात खत्म हो गई। और वही मेरी उससे आखिरी गुफ्तगू थी। उस दिन वो सुबह की तरह घर से निकला और मुझे यकीन था शाम को हस्बे मामूल वापस आ जाएगा। लेकिन वो शाम नहीं आई, वो रात भी नहीं आई। और जब रात गुजर कर सुबह होने लगी तो मेरे दिल में बेचैनी बढ़ती गई। ना उसका कोई दोस्त था, ना कोई हमसाया जिससे मैं पूछ सकती थी कि वो कहाँ है। आखिरकार मैंने फैसला किया कि खुद बाहर निकल कर उसे तलाश करती हूँ। बेटी से कहा, दरवाजा बंद रखना और किसी के लिए ना खोलना। मैं तुम्हारे बाप को ढूंढने जा रही हूँ। मेरे कदम बोझल थे, लेकिन दिल में एक उम्मीद थी कि शायद वो किसी काम में फंस गया हो और वापस आ जाएगा। अभी मैं दरवाजा खोलने ही वाली थी कि दरवाजे पर दस्तक हुई। दिल ने कहा, शायद वो आ गया है। मेरा शौहर मेरी आंखों के सामने खड़ा होगा। मैं उसे खूब डांटूंगी कि बीवी और बेटी को इस तरह छोड़कर कोई जाता है? क्या तुम्हें हमारी फिक्र नहीं? लेकिन जैसे ही मैंने दरवाजा खोला, मेरे कदमों तले से जमीन निकल गई। मेरे शौहर के जिस्म को 4 आदमियों ने उठा रखा था। वो अपने पैरों पर नहीं आया था, वो दुनिया से जा चुका था। किसी को मालूम नहीं था कि उसे क्या हुआ। किसी ने कुछ नहीं देखा, किसी ने कुछ नहीं सुना। सबके चेहरे खामोश थे, सब नजरें चुरा रहे थे। मुझे लगा मेरा सब कुछ खत्म हो गया, मेरा सहारा छिन गया। लेकिन मेरी बेटी मेरी आंखों के सामने थी और मेरे आंसू मेरे अंदर ही जम गए। मैं चीख नहीं सकी, मैं रो नहीं सकी, मैं बस खड़ी रही, क्योंकि जिम्मेदारियां औरत को जीने भी नहीं देती और मरने भी नहीं देती। मेरे शौहर को मट्टी के हवाले कर दिया गया और मैं उसकी आखिरी बात को याद करती रही जो उसने कहा था, सारी जिंदगी ऐसे नहीं गुजर सकती। और मुझे यकीन था कि वो कुछ ऐसा करने जा रहा था जो शायद उसे हमसे जुदा कर गया।
میرا شوہر اب اس دنیا میں نہیں رہا۔ اس کے جانے کے بعد جیسے میری زندگی کا چراغ بجھ گیا ہو۔ میں اندر سے بالکل خالی ہو گئی تھی۔ کوئی امید، کوئی سہارا، کوئی طاقت باقی نہ رہی تھی۔ میں جیسے چلتی پھرتی لاش بن گئی تھی۔ میری بیٹی جو بھی بہت چھوٹی تھی، وہ بھی اپنے والد کے انتقال کے بعد ایسی خاموش ہو گئی جیسے کسی نے اس کی آواز چھین لی ہو۔ وہ ہر وقت میرے پاس بیٹھی رہتی، میری گود میں سر رکھ کر سسکیاں بھرتی، کبھی میری آنکھوں میں دیکھتی تو فوراً اپنا چہرہ چھپا لیتی کہ کہیں اس کے آنسو مجھے مزید نہ توڑ دے۔ اس کا دکھ بھی میرے دکھ سے کم نہیں تھا۔ ہم دونوں ماں بیٹی ایک دوسرے کے ساتھ صرف سانس لے رہے تھے۔ جینے کا کوئی جذبہ باقی نہیں رہا تھا۔ کوئی مقصد، کوئی روشنی، کوئی منزل نظر نہیں آتی تھی۔ ابھی شوہر کو گزرے بمشکل 3-4 دن ہوئے تھے کہ ایک صبح میری طبیعت بہت زیادہ خراب ہو گئی۔ نہ جسم میں طاقت رہی، نہ ذہن میں ہوش باقی تھا۔ میں بستر پر پڑی سسک رہی تھی، سر میں شدید درد تھا۔ بخار کی شدت نے مجھے بری طرح جکڑ رکھا تھا۔ جسم کا ایک ایک حصہ جیسے شل ہو چکا تھا۔ آنکھیں بند تھیں مگر کانوں کو آس پاس کی آوازیں سنائی دے رہی تھیں۔ اسی حالت میں اچانک دروازے پر زور زور سے دستک ہونے لگی۔ دروازہ مسلسل پیٹا جا رہا تھا جیسے کوئی غصے میں ہو یا بے صبری کے عالم میں ہو۔ میری بیٹی گھبرا گئی۔ میں نے اسے پہلے ہی سمجھایا ہوا تھا کہ اگر دروازے پر کوئی غیر ہو تو کبھی دروازہ نہ کھولنا۔ میں نے اسے بار بار یہ بات سمجھائی تھی کیونکہ دنیا میں اکیلی عورت اور یتیم بچی کے لیے ہر دروازہ خطرناک بن سکتا ہے۔ لیکن شاید میری بیماری نے اس کو پریشان کر دیا تھا۔ وہ میری حالت دیکھ کر خود سے فیصلہ نہ کر سکی اور آہستہ آہستہ دروازے کی طرف بڑھ گئی۔ جیسے اس نے دروازہ کھولا، سامنے مکان مالک کھڑا تھا۔ اس کا چہرہ غصے سے سرخ تھا، آنکھوں میں ایک عجیب سی چمک تھی جو مجھے اب تک نہیں بھولتی۔ اس نے میری بیٹی کو سر سے پاؤں تک اس طرح دیکھا جیسے وہ کوئی چیز ہو جسے پرکھا جا رہا ہو۔ پھر اس نے سخت لہجے میں کہا، ہماری ماں کہاں ہے؟ 2 مہینے کا کرایہ باقی ہے۔ تمہارا باپ مر گیا تو میں نے لحاظ کر لیا، لیکن اب میرا صبر ختم ہو چکا ہے۔ صبح تک کرایہ دو ورنہ یہ گھر خالی کر دو۔ میری بیٹی سہم گئی۔ وہ دروازہ بند کر کے تیزی سے میرے پاس آئی اور میرے گلے سے لگ گئی۔ اس کی آنکھیں آنسوؤں سے لبریز تھیں، وہ کانپ رہی تھی۔ میں نے بمشکل اپنی آواز نکالتے ہوئے پوچھا، کون تھا دروازے پر؟ تو وہ رو رو کر کہنے لگی، امی، وہ مکان مالک تھا۔ وہ مجھے عجیب نظروں سے دیکھ رہا تھا جیسے میں کوئی چیز ہوں یا جیسے وہ مجھے خریدنا چاہتا ہو۔ یہ سن کر میرا دل جیسے ڈوب گیا۔ میں نے کمزور آواز میں کہا، بیٹا تم دروازے پر کیوں گئی؟ تو وہ بولی، امی آپ بیمار تھیں، مجھے لگا شاید کوئی ضروری کام ہوگا اس لیے میں چلی گئی۔ مجھے کیا پتا تھا وہ ایسا ہوگا۔ میں نے اسے کچھ نہ کہا، صرف اتنا کہا کہ آئندہ کبھی دروازہ مت کھولنا، چاہے کوئی بھی ہو، چاہے کچھ بھی ہو، کیونکہ اب ہمیں اس دنیا میں اپنے سائے سے بھی ڈرنا ہوگا۔ گھر میں جو تھوڑے بہت پیسے شوہر کے جانے کے بعد بچے تھے وہ اب ختم ہونے کے قریب تھے، اور سب سے بڑا مسئلہ یہ تھا کہ اگر میں کسی کام پر جاتی تو اپنی چھوٹی سی بیٹی کو کس کے پاس چھوڑتی۔ دن رات سوچتی رہتی تھی لیکن کوئی راستہ سجائی نہیں دیتا تھا۔ ایسے لگتا تھا زندگی ایک بند گلی میں جا چکی ہے جہاں سے نکلنے کا کوئی راستہ نہیں۔ ہر دن ایک نئی اذیت لے کر آتا تھا، ہر رات ایک نیا ڈر دکھا کر گزر جاتی تھی۔ لیکن اس شام مجھے وہ وجہ بھی مل گئی جس نے مجھے زندگی سے مکمل طور پر مایوس کر دیا تھا۔ شام کے وقت میں تھوڑی سی دال لینے قریبی کرانے کی دکان تک گئی تو راستے میں پھر مکان مالک سامنے آ گیا۔ اس نے مجھے روکا اور کہا، میں صبح بھی آیا تھا تمہیں یاد دلانے کے لیے، کل تک کرایہ دے دینا۔ میں نے نہایت عاجزی سے کہا، انشاءاللہ کوشش کروں گی کہ کچھ ہو جائے۔ تو اس نے ایک زہر آلود مسکراہٹ کے ساتھ کہا، ویسے تمہاری بیٹی بڑی خوبصورت ہے، کہاں چھپا کر رکھی ہوئی تھی؟ اس کی بات سن کر میرے جسم میں آگ لگ گئی، میرے ہاتھ پاؤں کانپنے لگے۔ میرا جی چاہا میں زمین میں گڑ جاؤں یا وہ زمین پھٹ جائے اور میں اس میں سما جاؤں۔ میں کچھ بولی نہیں۔ وہ آگے بڑھ کر کہنے لگا، میری بیوی بہت موٹی اور بدصورت ہے، بچوں نے اس کا جسم تباہ کر دیا، اب میرا دل اس میں نہیں لگتا، سوچ رہا ہوں کسی جوان اور خوبصورت عورت سے شادی کر لوں۔ میرے 3 گھر ہیں، 10 گھر میں اس نئی بیوی کے نام کر دوں گا، وہ عیش کرے گی، خوب عیش کرے گی۔ جیسے ہی اس کی یہ بات سنی میرا خون کھولنے لگا۔ میں نے بمشکل خود کو روکا اور کہا، آپ مجھے یہ سب کیوں بتا رہے ہیں؟ تو وہ کہکہا لگا کر بولا،
سمجھدار کو اشارہ ہی کافی ہوتا ہے، اور وہاں سے چلا گیا۔ میرے قدموں تلے سے زمین نکل چکی تھی، میں جیسے پتھر کی ہو گئی تھی، سانس لینا بھول گئی تھی۔ اس کی باتوں کا مطلب صاف تھا، وہ میری بیٹی کو اپنی ہوس کا نشانہ بنانا چاہتا تھا، یا شاید مجھے اپنی مجبوری کا فائدہ اٹھا کر اپنے جال میں پھنسانا چاہتا تھا۔ لیکن میں کیسے اپنی بیٹی کو ایک بوڑھے اور بد کردار شخص کے حوالے کر دیتی جو محلے بھر میں بدنام تھا؟ کیا میری بیٹی نے کوئی گناہ کیا تھا کہ میں اسے ایسی سزا دیتی؟ میں نے تو اسے ہمیشہ پکیزہ اور باعزت زندگی دینے کا خواب دیکھا تھا۔ اس وقت میری آنکھوں سے آنسو بہنے لگے، اور میں آسمان کی طرف دیکھ کر صرف یہی کہہ سکی کہ یا اللہ، اب کیا کروں؟ اگر میرا شوہر زندہ ہوتا تو کبھی کوئی ایسی بات کرنے کی جرت نہ کرتا۔ گھر واپس آئی تو دل پر بوجھ اتنا تھا کہ سانس لینا دشوار لگ رہا تھا۔ تھوڑا بہت کھانا بنایا، دال چاول، اور ماں بیٹی دونوں نے زبردستی چند نوالے حلق سے اتارے۔ رات گہری ہو گئی، میری بیٹی میرے پہلو میں سو گئی، لیکن میری آنکھوں سے نیند کوسوں دور تھی۔ میں چھت کی طرف دیکھتی رہی اور سوچتی رہی، کیا واقعی میرے اور میری بیٹی کے لیے کوئی امید باقی ہے، یا یہ دنیا ہمیں مکمل طور پر نگلنے کے در پہ ہے؟ سوچ رہی تھی اب کیا کروں گی، زندگی کو کیسے گزاروں گی، کہاں جاؤں گی، کون میرا درد سمجھے گا، کس کے آگے فریاد کروں گی؟ اتنی بے بسی اور تنہائی کبھی زندگی میں محسوس نہیں کی تھی۔ میری آنکھوں سے آنسو بہ رہے تھے، میری بیٹی میرے پہلو میں سکون سے سو رہی تھی، اس کا چہرہ چاند جیسا لگ رہا تھا۔ اس کا چہرہ چاند جیسا لگ رہا تھا، مجھے اس پر ترس بھی آ رہا تھا اور پیار بھی آ رہا تھا۔ میں جانتی تھی کہ میں اب اس کے لیے کچھ نہیں کر سکتی، نہ کھانے کو کچھ تھا، نہ کرایہ دینے کو، نہ کوئی سہارا، نہ کوئی رشتہ دار، نہ کوئی آسرا۔ اچانک میری نظر سامنے رکھی شیلف پر پڑی، ایک چھوٹی سی ڈبیا پر گئی۔ ایک خیال میرے دماغ میں آیا، جیسے کسی نے اندر سے کہا کہ یہ راستہ باقی ہے۔ میں نے اس ڈبیا کو دیکھا، یاد آیا کچھ دن پہلے میں نے شوہر سے کہا تھا گھر میں چوہے بہت ہو گئے ہیں، چوہے مارنے کی دوائی لے آئیں، اور اس نے یہ زہر لا کر شیلف میں رکھ دیا تھا۔ میں نے اس وقت زیادہ دھیان نہیں دیا تھا، لیکن آج وہی چیز میری نظروں میں کسی نعمت کی طرح چمک رہی تھی۔ میں نے سوچا اگر میں یہ زہر کھا لوں تو سب کچھ ختم ہو جائے گا، نہ کوئی کرایہ مانگے گا، نہ کوئی بیٹی پر بری نظر ڈالے گا، نہ کوئی بے عزتی ہوگی، نہ غربت کا تانا رہے گا، نہ بھوک کی مار ہوگی، نہ تنہائی کا درد ہوگا، نہ بیٹی کی معصوم آنکھوں میں سوال دیکھنے پڑیں گے، نہ کسی ظالم کی باتیں سننا ہوں گی۔ سب کچھ ختم ہو جائے گا، ایک پل میں میری ساری مصیبتیں ختم ہو جائیں گی۔ میں نے آہستہ سے تکیہ اٹھایا، اپنی بیٹی کے چہرے کی طرف دیکھا جو گہری نیند میں تھی۔ اس کی سانسیں ہموار تھیں، جیسے دنیا سے بے خبر ہو، جیسے اس کے آس پاس کچھ بھی برا نہ ہو۔ میں نے اس کے ماتھے پر ہاتھ رکھا، اس کی پیشانی پسینے سے نم تھی۔ میں نے اس کا چہرہ چوما اور پھر اس کی چھوٹی سی انگلی پکڑ کر دیر تک تھامے رکھی۔ میری آنکھوں سے آنسو تیزی سے بہنے لگی، میری سوچیں ایک عجیب اندھیرے میں جا چکی تھیں۔ کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ میں کیا کر رہی ہوں۔ سوچوں کو سوچتے سوچتے صبح ہو گئی تھی۔ اذان کی آواز کانوں میں گونجی تھی، جیسے اللہ نے مجھے جھنجھوڑا ہو۔ میں نے اپنی سوچوں کو سمیٹا اور وہی فیصلہ کیا جو دل میں پل رہا تھا۔ میں نے سوچا اس زہر کو کھا کر آج اپنی زندگی کا خاتمہ کر دوں گی، آج اپنے غموں کو ختم کر دوں گی، آج اپنے سوالوں کو خاموش کر دوں گی، آج اپنے آنسوؤں کو بند کر دوں گی۔ میں نے آہستہ سے ہاتھ بڑھایا، زہر کی ڈبیا اٹھا لی۔ میرا ہاتھ کانپ رہا تھا، دل دھڑک رہا تھا، ذہن میں صرف ایک ہی بات تھی کہ اب ختم کرنا ہے سب کچھ۔ میں نے اپنی آنکھیں بند کی، جیسے ہی انتہائی قدم اٹھانے لگی، اچانک دروازے پر زور سے دستک ہوئی، جیسے کسی نے مجھے روک دیا ہو، جیسے کسی نے میرا ہاتھ پکڑ لیا ہو، جیسے کسی نے کہا ہو نہیں، رکو ابھی نہیں، جیسے آسمان سے کوئی صدا آئی ہو۔ میں چونک گئی، تکیہ ایک طرف پھینک دیا۔ میری بیٹی بھی ڈر گئی تھی، وہ جاگ گئی تھی، گھبرا کر کہنے لگی کیا ہوا امی؟ میں نے اسے گلے سے لگا لیا، اس کا ماتھا چوما اور کہا کچھ نہیں ہوا، کچھ نہیں میری جان، کچھ نہیں ہوا، تم بیٹھو میں دیکھ کے آتی ہوں باہر کون ہے۔ میں نے آنسو صاف کیے، اپنے دل کو سنبھالا اور آہستہ آہستہ دروازے کی طرف گئی۔ میرے دل میں یقین تھا دروازے پر مکان مالک ہوگا، جو ہمیشہ کی طرح کوئی بری بات کہے گا یا ڈرائے گا یا دھمکائے گا، لیکن اس بار میں نے فیصلہ کر لیا تھا۔
मैं डरने वाली नहीं हूँ। मैं माँ हूँ, और माँ अगर कमज़ोर हो जाए तो बच्चे बिखर जाते हैं। मैंने खुद से वादा किया था कि आज मैं कमज़ोर नहीं बनूंगी। मैंने अपने दिल में कहा, शेर से ज़्यादा ताकतवर कोई नहीं होता। लेकिन जब शेर मौजूद ना हो तो शेरनी वो ताकत दिखाती है जो शेर से भी बढ़कर होती है। आज मैं शेरनी माँ बनूंगी। आज मैं अपनी बेटी के लिए लड़ूंगी। आज मैं किसी के सामने रुसवा नहीं होने दूंगी। आज मैं झुकूंगी नहीं, रुकूंगी नहीं। आज मैं हारूंगी नहीं। मैंने दरवाजा खोला तो हैरत हुई। सामने मकान मालिक नहीं, बल्कि दो अजनबी लोग खड़े थे। दोनों के चेहरे संजीदा थे, उनके लिबास साफ सुथरे थे। एक के हाथ में बैग था, दूसरे ने जैकेट पहनी हुई थी। मैंने हिचकिचाते हुए कहा, जी कौन? आप लोग कौन हैं? मैंने आपको पहले कभी नहीं देखा। उन्होंने नहायत नरमी से कहा, बहन, इजाजत दें तो अंदर आकर बात कर लें। भाभी। जब उन्होंने मुझे भाभी कहा तो मेरे दिल को एक अजीब सा सुकून महसूस हुआ। मैंने हैरत से पूछा, आप कौन हैं? उन्होंने कहा, हम उसके दोस्त हैं। हमें आपसे बहुत जरूरी बात करनी है। दरवाजे पर खड़े होकर नहीं हो सकती बात। मैंने थोड़ा सोचा, फिर दरवाजा खोल दिया और कहा, आए अंदर। वो दोनों अंदर आए। जैसे ही एक ने मेरे सर पर हाथ रखा, मेरे दिल में यकदम एक एहतराम का जज्बा पैदा हुआ। हमारे यहाँ सर पर हाथ रखने का मतलब होता है आपको बहन या बेटी समझा गया है। मैंने महसूस किया ये लोग शरीफ और मुहज्जब हैं, मुझे उनसे कोई खतरा नहीं। वो दोनों बैठ गए। मैंने उनके सामने पानी रखने की कोशिश की, लेकिन इनकार कर दिया। उन्होंने कहा, आप बैठ जाएं, आपसे एक अहम बात करनी है। मैंने उनकी आंखों में संजीदगी देखी। कहा, जी फरमाएं। मेरी बेटी कमरे में ही थी। मैंने उसे पहले ही कहा था कि बाहर ना आना। मैं दिल ही दिल में दुआ कर रही थी कि उन लोगों की बात मुझे कोई नई रोशनी दे, कोई नई उम्मीद दे, कोई ऐसा रास्ता जो मेरी बेटी को इज्जत के साथ जिंदा रख सके। मेरी जान में जान आ गई थी, लेकिन दिल अभी भी धड़क रहा था। मैंने उनकी बात का इंतजार कर रही थी। उन्होंने बड़े अदब और अफसोस भरे लहजे में कहा, हमें तुम्हारे शौहर अमजद की वफात का बहुत दुख है। वो हमारा नहायत करीबी और काबिल इत्मीनान दोस्त था, जिसने हमारे लिए अपनी जान तक कुर्बान कर दी, और हमें आज भी उसकी जुर्रत, बहादुरी और कुर्बानी पर फख्र है। वो वक़्त हमारे लिए बहुत कठिन था, जब हम एक बड़े कारोबारी नुकसान में फंस गए थे। हमारे 12 करोड़ रुपए एक बहुत ही चालाक और खतरनाक गिरोह के पास पहुंच चुके थे। हम हर दरवाजा खटखटा चुके थे, हर कोशिश कर चुके थे, लेकिन कोई रास्ता दिखाई नहीं दे रहा था। तभी अमजद ने हमें ये पेशकश की कि वो हमारे पैसे वापस निकलवा सकता है, मगर इसके बदले मैं उसे 1 करोड़ रुपए बतौर कमीशन दिया जाए। हमने सोचा, अगर हमारे पैसे वापस मिल जाते हैं, हम 1 करोड़ क्या, बल्कि 3 करोड़ देने को भी तैयार हैं, क्योंकि हम जानते थे कि उन लोगों से रकम निकलवाना कितना मुश्किल काम है। ये सुनकर अमजद बहुत खुश हुआ, पूरी दयानतदारी और हिम्मत के साथ इस काम में जुट गया। उसने दिन रात एक कर दिए। वो इन खतरनाक लोगों के दरवाजे पर जाके बैठता रहा, घंटों और बाजुकात तो पूरी रात वहां गुजार देता। कहता था, या तो मेरे पैसे वापस कर दो या फिर मुझे खत्म कर दो। उसकी बातों पर लोग पहले हंसते थे, लेकिन रफ्ता रफ्ता वो उसकी बहादुरी से मुतासिर होने लगे। आखिरकार वो वक्त भी आया जब उनमें से कुछ लोगों ने हार मान ली और हमसे मुआहदा कर लिया कि वो हर महीने हमें 50 लाख रुपए वापस करेंगे। लेकिन उनमें से एक आदमी नहायत फितना परवर और फसाद पसंद था, जो ये नहीं चाहता था कि पैसे वापस किए जाएं। उसने अमजद की राह में रुकावटें खड़ी की और फिर एक दिन मौका पाकर उसकी जान ले ली, ताकि बाकी किसी को ये हिम्मत ना हो कि उनसे रकम का मुतालबा करे। आज पहली किस्त के 50 लाख रुपए हमारे पास आ चुके हैं, मगर अमजद अब इस दुनिया में नहीं रहा। हमें उसकी कुर्बानी हमेशा याद रहेगी, और हम चाहते हैं कि उसकी बीवी और बेटी को अकेला ना छोड़ें। हम चाहते हैं तुम हमारे साथ हमारे घर चलो। हमारे घर में बहुत बड़ी हवेली है, उसके अंदर कुछ क्वार्टर बने हुए हैं, जहां तुम्हें मुकम्मल तहफ़्फ़ुज़ और सुकून मिलेगा। तुम्हारी रहाइश, खुराक, तलीम, इलाज, लिबास और रोज़मर्रा के तमाम अखराजात हम अपनी जिम्मेदारी समझकर पूरी करेंगे। हम हर महीने तुम्हारे अकाउंट में 10 लाख रुपए भेज दिया करेंगे, ताकि तुम्हें किसी के आगे हाथ ना फैलाना पड़े। साथ ही हम चाहते हैं कि तुम्हारी बेटी का रिश्ता भी हमारे घर में हो जाए।
ہمارے خاندان میں کئی جوان پڑھے لکھے لڑکے ہیں جن میں سے کسی ایک کے ساتھ ہم تمہاری بیٹی کی منگنی کرنا چاہتے ہیں تاکہ امجد کی نشانی ہمارے ساتھ ہمیشہ جڑی رہے اور ہم اس کی قربانی کا بدلہ اپنی خدمت سے دے سکیں۔ اگر تمہیں ہماری اس پیشکش کو قبول کرو تو یہ ہمارے لیے باعث فخر ہوگا، اور اگر تم نہ کرنا چاہو تو تمہیں کوئی زبردستی نہیں۔ ہم تمہیں بہن سمجھتے ہیں اور بہن کو زبردستی کے لیے کبھی نہیں کہا جاتا۔ ان کی بات سن کر میری آنکھوں میں آنسو جاری ہو گئے۔ میرے دل میں ایک درد اٹھا کہ امجد نے غربت کے ہاتھوں تنگ آ کر کتنی بڑی قربانی دے دی۔ میں نے ان کا شکریہ ادا کیا اور انہیں بتایا کہ جس مکان میں رہتی ہوں اس کا مالک میری بیٹی پر بری نظر رکھتا ہے، مجھے بار بار ڈراتا دھمکاتا ہے۔ انہوں نے غصے سے کہا، ایسے کمینے آدمی کو تو ہم ابھی سبق سکھاتے ہیں، تم ہمارے ساتھ چلو۔ اب ہم صبح ان کے ساتھ جانے لگے تو مکان مالک دروازے پر کھڑا ہو گیا، چیخنے لگا کہ کرایہ دیے بغیر کہاں بھاگ رہی ہو۔ انہوں نے فوراً اپنی جیب سے پیسے نکالے اور اس کے منہ پر دے مارے اور کہا، یہ ہماری بھابھی ہے، ہم انہیں عزت سے اپنے ساتھ لے جا رہے ہیں، تجھے تکلیف کیوں ہو رہی ہے؟ یہ پکڑ اپنے پیسے اور دفع ہو جا یہاں سے۔ مکان مالک کا چہرہ غصے اور شرمندگی سے لال ہو گیا۔ میں نے جلدی سے اپنی بیٹی کا ہاتھ تھاما اور ان لوگوں کے ساتھ ان کی گاڑی میں بیٹھ گئی۔ جب ہم ان کے گھر پہنچے تو واقعی وہ ایک وسیع و عریض حویلی تھی جہاں زندگی کا ہر سکون موجود تھا۔ انہوں نے ہمیں ایک الگ کوارٹر دیا جہاں ہم آرام اور تحفظ کے ساتھ رہنے لگے۔ ہر مہینے میرے اکاؤنٹ میں 5 سے 7 لاکھ روپے ڈالے جانے لگے۔ میری بیٹی کی تعلیم کا مکمل بندوبست انہوں نے کیا۔ اسکول کی فیس، یونیفارم، کتابیں، ہر چیز وہی مہیا کرتے تھے۔ ہمارے کھانے پینے کا مکمل انتظام تھا۔ ان کے گھر کے سب لوگ نہایت محبت اور احترام سے پیش آتے تھے۔ تھوڑے ہی عرصے بعد ان کے ایک بیٹے نے میری بیٹی سے انسیت ظاہر کی۔ انہوں نے دونوں کی منگنی کر دی اور مجھے کہا کہ جب تمہاری بیٹی 20 سال کی ہو جائے گی تو ہم بڑے دھوم دھام سے اس کی رخصتی کریں گے تاکہ امجد کی بیٹی ہمیشہ ہمارے خاندان میں رہے، ہم اسے اپنے خون کا حصہ سمجھ کر عزت دے سکیں۔ یہ لوگ واقعی بہت زیادہ اچھے تھے، اصل میں خاندانی لوگ تھے جنہیں تعلق نبھانے کا فن آتا تھا، جنہیں یہ پتا تھا کہ دوستی کا مطلب صرف اچھے وقت میں ساتھ دینا نہیں بلکہ مشکل وقت میں ایک دوسرے کا سہارا بننا ہوتا ہے۔ اگر یہ چاہتے تو کبھی بھی واپس نہ آتے، کبھی ہمارے بارے میں نہ پوچھتے، ہمیں ہمارے حال پر چھوڑ دیتے تو ان کا کچھ بھی نہ جاتا۔ ان کی زندگی ویسے ہی آسائشوں سے بھری ہوئی تھی، ان کے پاس دولت تھی، طاقت تھی، اثر و رسوخ تھا، انہیں ہماری فکر کرنے کی کوئی مجبوری نہیں تھی اور نہ ہی ضرورت تھی، لیکن انہوں نے جیداری نبھائی۔ انہوں نے دوستی کا وہ حق ادا کیا جس کی مثال شاید ہی کہیں ملے۔ انہوں نے امجد کے جانے کے بعد بھی ہمیں وہ عزت دی، وہی مقام دیا جو شاید وہ اپنے کسی عزیز ترین رشتہ دار کو دیتے۔ ان کے اس رویے نے میرے دل میں ان کے لیے بے حد احترام پیدا کر دیا۔ میں نے دل سے ان کو دعائیں دینا شروع کر دیں۔ میری بیٹی اب خوش تھی کیونکہ وہ ایک اچھے اسکول میں جا رہی تھی اور آگے چل کر ایک اچھے کالج میں داخل ہوئی تھی جہاں نہ صرف تعلیم کا معیار بہت اعلیٰ تھا بلکہ وہاں اسے ہم عمر لڑکیاں بھی ملیں جس کے ساتھ اس کی دوستی کی ہنسی خوشی وقت گزرا۔ وہ پہلے جس تنہائی اور محرومی کا شکار تھی وہ سب اب پیچھے رہ چکا تھا، اب وہ خود کو مکمل اور محفوظ محسوس کرتی تھی۔ ان کی بہت بڑی حویلی تھی جو کسی محل سے کم نہیں تھی، جہاں کل ملا کر 43 افراد رہائش پذیر تھے۔ ان میں عورتیں تھیں، لڑکیاں تھیں، بچے تھے، جوان لڑکے تھے، سب کے سب نہایت محبت اور اپنائیت سے پیش آتے تھے۔ محبت کبھی یہ احساس نہ ہونے دیا گیا کہ میں ان کی خونی رشتہ دار نہیں بلکہ ایک دوست کی بیوہ ہوں۔ انہوں نے مجھے بھی اپنے خاندان کا حصہ سمجھ لیا تھا۔ جب بھی کسی سے میرا تعارف کرواتے بڑے فخر سے کہتے، یہ ہماری بڑی بھابھی ہیں۔ خاندان میں کوئی اہم فیصلہ ہوتا میری رائے ضرور لی جاتی تھی، چاہے وہ کسی بچے کی تعلیم کے بارے میں ہو، کسی تقریب کا انتظام ہو، ہر موقع پر مجھے مشورے میں شامل کیا جاتا، میری بات کو اہمیت دی جاتی تھی۔ یہ سب میرے لیے ایک نیا تجربہ تھا کیونکہ میری اپنی زندگی میں تو مجھے کبھی وہ عزت اور وہ مقام نہیں ملا کہ میرے مشورے کو سنا جائے یا میری موجودگی کو اہم سمجھا جائے۔ کہنے کو تو میرے ماں باپ اور بھائی بہن سب زندہ تھے
لیکن جب سے میں اس گھر سے نکلی تھی، جب سے میں امجد کے ساتھ اپنی مرضی سے بھاگ آئی تھی، تب سے میرا ان سے کوئی رابطہ نہیں تھا، نہ ہی مجھے کوئی رابطہ کرنا تھا، کیونکہ جو دکھ مجھے میرے اپنوں نے دیے وہ کسی دشمن نے بھی نہ دیے۔ میرے والدین نے مجھے میری محبت کے لیے ٹھکرا دیا تھا، میرے بھائیوں نے میرا ساتھ چھوڑ دیا تھا، میری بہنوں نے میرا نام لینا چھوڑ دیا تھا۔ ایسی صورت میں جب اپنے ہی پرائے ہو جائیں تو انسان پھر دنیا کے کسی بغیر کے ساتھ اپنا رشتہ جوڑنے سے نہیں ڈرتا۔ میرے لیے یہ خاندان غیر نہیں رہے تھے، انہوں نے مجھے اور میری بیٹی کو وہ پیار دیا جو میرے اپنوں نے نہ دیا۔ اب میری زندگی میں کوئی بڑی پریشانی نہیں تھی، اللہ کا شکر تھا کہ میں ایک پرامن اور باعزت زندگی گزار رہی تھی۔ میری بیٹی بھی خوش تھی، وہ پڑھائی میں اچھی تھی، اپنے مستقبل کے لیے سنجیدہ تھی۔ اب مجھے بس ایک ہی دکھ تھا، وہ تھا امجد کا دکھ۔ اس کی یاد دل سے کبھی نہیں جاتی۔ ہم نے ایک دوسرے کے ساتھ 14 سال گزارے تھے، وہ 14 سال ہر لحاظ سے میرے لیے انمول تھے۔ میں نے ان 14 سالوں میں غربت بھی دیکھی، بھوک بھی سہی، محرومیوں کا سامنا کیا، لیکن اس سب کے باوجود ہم نے ان لمحوں کو خوشی خوشی گزارا۔ ہم نے ایک دوسرے کا ساتھ دیا، کبھی ایک دوسرے کو اکیلا محسوس نہ ہونے دیا۔ امجد میرا ہمسفر ہی نہیں بلکہ میرا سب کچھ تھا، وہ شوہر بھی تھا، دوست بھی تھا، محافظ بھی تھا۔ اس کے جانے کے بعد میرے دل میں ایک خلا پیدا ہو گیا جسے کوئی اور نہیں بھر سکتا۔ وہ 14 سال میری زندگی کا اصل سرمایہ ہے، اور اب انہی یادوں کے سہارے مجھے اپنی باقی کی زندگی گزارنی ہے۔ اب میں چاہتی ہوں کہ میری بیٹی کامیاب اور خوش رہے، ایک اچھا جیون ساتھی اسے ملے، اور اسے وہ سب کچھ ملے جو میں نہ پا سکی۔ میری آپ سے درخواست ہے کہ میرے لیے اور میری بیٹی کے لیے دل سے دعا کریں، کیونکہ اب ہماری زندگی دعا کے سہارے چل رہی ہے۔ ناظرین، ہماری آج کی یہ کہانی آپ کو کیسی لگی؟ کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار کرنا مت بھولیے گا، اور اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کرنا بھی مت بھولیے گا۔ شکریہ۔ اللہ حافظ۔